हमारे माशरे में जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ हमारी ख़वातीन को चाहिए होती है जब वन एवर दे स्टार्ट दे करियर या किसी ऑर्गेनाइजेशन में, वो उनकी साइकोलॉजिकल सेफ्टी का ख़्याल रखना बहुत ज़रूरी है। सो साइकोलॉजिकल सेफ्टी में मल्टीपल पॉइंट्स आते हैं। उसमें सबसे पहली बात ये बावर करवाना ख़वातीन को कि दे आर इक्वली गुड, इक्वली इंटेलिजेंट। एंड जैसे मैंने पहले बोला कि बहुत सी जगहों पे दे परफॉर्मेंस इज़ इवन बेटर देन देयर मेल कोलीग्स। तो वो एक रियलाइजेशन ख़वातीन को देना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। मैं इस बात को अपने एग्जांपल कुछ फैक्ट से भी सपोर्ट करूँगा। हमारी कंपनी, वी आर द बिगेस्ट स्नैकिंग कंपनी, द बिगेस्ट स्नैकिंग कंपनी इन द वर्ल्ड। हमारी कंपनी की जो प्रीवियस ग्लोबल चेयरमैन एंड सीईओ जो थी वो खातून थी। हमारी इवन हमारे मॉडलिस पाकिस्तान में मुझसे पहले जो हमारी कंट्री हेड थी, शी वॉज़ अ खातून। हमारी ऑर्गेनाइजेशन में मल्टीपल पोजीशंस पे हमारी लीडरशिप टीम, द लीडरशिप टीम दैट वर्क्स विद मी, हमारी 40% रिप्रेजेंटेशन ख़वातीन की है। तो ख़वातीनों को ये हर लेवल पे ये बावर कराना, चाहे वो टॉप पोजीशन पे हो, चाहे वो मिड लेवल पे हो, लो लेवल पे हो, कि आप यू आर इक्वली गुड। और at times, at instances, they prove to be better than male colleagues as well. One. Number two, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में जब ख़वातीन आती हैं तो एक ऑर्गेनाइजेशन की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो उनको राइट सेट ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर दे, उनको एक अच्छा इन्वायरमेंट दे, और ये इंश्योर करे कि जो ऑलरेडी ऑर्गेनाइजेशन में आपके मेल कोलीग्स हैं, दे शुड बी वेलकमिंग। सो अगेन फ्रॉम आवर ऑर्गेनाइजेशन पर्सपेक्टिव, हमारी ऑर्गेनाइजेशन में जैसे मैंने जिक्र किया, लीडरशिप पोजीशन पे 40% हमारी फ़ीमेल रिप्रेजेंटेशन है। हमारी फील्ड सेल्स में वी हैव फ़ीमेल रिप्रेजेंटेशन ऑल्सो। हमने ये इंडक्शन फ़ीमेल की फील्ड सेल्स में स्टार्ट की पिछले साल से 1.5 साल पहले। हमने एक प्रोग्राम लॉन्च किया और लास्ट ईयर हमने उनको फील्ड रोल में इंडक्ट करना शुरू किया। बट वो शुरू करने से पहले हमने वी डिड सेंसिटाइजेशन कोर्सेज विद ऑल आवर मेल कोलीग्स, जहाँ पे हमने उनको ये बावर करवाया कि फ़ीमेल कोलीग्स आ रही होंगी और किन किन चीज़ों का उसमें ख़्याल रखना है। इस चीज़ को इंश्योर किया कि उनके आने से पहले उनकी एक एक्सेप्टेबिलिटी को वो एक्सेप्ट किया जाए। एंड व्हेन द फील्ड में जब वो लड़कियां गई हैं, द काइंड ऑफ वेलकम that they received from their male colleagues, the kind of support that they received from their male colleagues was exceptional. And alhamdulillah आज भी they are there, they are doing really well. और in fact going forward हम आगे जाके इसको और expand करेंगे। तो इस चीज़ का एक तो उनको उनकी कैपेबिलिटी का रियलाइजेशन दिलाना, क्योंकि वो ऑलरेडी बहुत समय होती है, बट समहाउ एक हमारे एक सोसाइटी में नॉट एट ऑल द लेवल्स, कुछ जगहों पे जब वो आ रही होती हैं तो वो एक कांस्टेंट एक पुश हो, एक प्रेशर होता है कि प्रॉब्ली दे शुड नॉट बी वर्किंग। जैसे मैंने आपको बताया, आज भी पाकिस्तान में जो हमारी टोटल वर्क फोर्स है उसमें से 20% रिप्रेजेंटेशन ख़वातीन की हैं, जो आइडियली 50% पे होनी चाहिए। तो उनको वो कॉन्फिडेंस देना, वन, एंड नंबर टू, उसके बाद फिर उनको हर लेवल पे व्हेन दे द ऑर्गेनाइजेशन, चाहे वो कल्चरल पर्सपेक्टिव से है जिस पे मैंने बात की, इंफ्रास्ट्रक्चर पर्सपेक्टिव से उनको सपोर्ट करना। एग्जांपल बीइंग व्हेन वी स्टार्टेड इंडक्टिंग these female colleagues at our distribution centers में इससे पहले कभी कोई खातून थी नहीं, तो there were no separate washrooms। सो ख़वातीन के लिए there has to be a separate washroom। वो हमने last year in the 32 years of our plant history, so we have been हमारे plants have been operating since 1992. For the first time we inducted female workers at our plant, but before doing that again we did the sensitization trainings with our workers who are there at the plant, with our management। उसके साथ साथ we ensured कि उनका changing area has to be separate, उनके washroom have to be separate। जो वहाँ पे सिक्योरिटी स्टाफ है, सो वी हायर्ड सेपरेट फीमेल सिक्योरिटी स्टाफ होते हैं। सो उनको एक राइट इन्वायरमेंट देना,
चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर पर्सपेक्टिव से हो, चाहे वो कल्चर पर्सपेक्टिव से हो, ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। सो इसमें इसको मैं क्लासिफाई करूँगा, तीन हमारे बुनियादी इक़दाम हैं जो हमने अपने इदारे में इसको अप्लाई किया है। एक तो है मॉनेटरी। सो हमारी जो पे पॉलिसी है, इट्स इक्वल पे पॉलिसी, doesn't matter whatever grade or the position is, for male female, it is similar. Secondly, from an infrastructure perspective, again, head offices में तो it's very easy, right? Because head offices में across the country, across the organization, for many years there has been a female representation at the offices. But जैसे मैंने आपसे जिक्र किया कि अब हम अपनी ख़वातीन को यकसा मौक़े दे रहे हैं, फील्ड सेल्स में हम उनको यकसा मौक़े दे रहे हैं, हमारी सप्लाई चेन फंक्शन में, हमारे प्लांट्स पे, जहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर पर्सपेक्टिव से जो इंश्योर कि राइट लेवल ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर वहाँ पे मौजूद हो, वो हम उसको इंश्योर करते हैं जब भी हमारी ख़वातीन हमारी ऑर्गेनाइजेशन में ज्वाइन करती हैं। वॉशरूम, सिक्योरिटी, और तीसरी जो इम्पॉर्टेंट चीज़ हम अपनी ख़वातीन के लिए करते हैं वो है कम्यूटेशन, कि उनका आना जाना कैसे हम करें। सो कम्यूटेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे प्लांट पे भी जो हमारी वर्कर्स हैं उनको हम सेपरेटली कम्यूट करवाते हैं। हमारी जो फील्ड सेल्स में हमारी ख़वातीन हैं उनको हमने जो कम्यूटेशन की एक अच्छी कार्ड पॉलिसी के तहत उनको गाड़ियाँ दे रहे हैं। इवेल्युएटिंग मोर, इनफैक्ट कम्यूटेशन में तो हम थोड़ा सा इक्वलिटी से थोड़ा सा हमें, बिकॉज वी हैव टू डू मोर फॉर फीमेल कोलीग्स फॉर मैनी रीजंस दैट वी ऑल नो, वो हमारी कोशिश होती है कि हम उनको वहाँ पे भी जितना ज़्यादा से ज़्यादा फैसिलिटेट कर सकते हैं वो फैसिलिटेट करें। देखिए, तीन इक़दाम हैं, मैं इसको अगर ब्रॉडली डिफ़ाइन करूँ। सो नंबर वन, मॉनेटरी। सो हम भी इक्वल पे पैरिटी को फॉलो करते हैं, चाहे वो कोई भी रोल हो बिटवीन मेल एंड फीमेल। जो सेकंड हमारा इम्पॉर्टेंट पॉइंट है वो है करियर अपॉर्चुनिटीज़ का। सो करियर अपॉर्चुनिटीज़ हमारी ऑर्गेनाइजेशन में इक्वली मिलती हैं ख़वातीन को और मर्दों को। जैसे मैंने पहले ज़िक्र किया कि हमारी लीडरशिप टीम जो है आज पाकिस्तान में, उसमें 40% रिप्रेजेंटेशन जो है वो ख़वातीन की हैं। हम कोई भी हमारी कोई पोजीशन ओपन होती है, चाहे वो मार्केटिंग में हो, चाहे वो सेल्स में हो, चाहे वो कमर्शियल किसी भी फंक्शन में हो, वहाँ पे भी हैव अ रूल कि आखिरी में जब सीवी शॉर्टलिस्ट होंगी, दैट इज़ वन थिंग दैट आर एचआर और पीपल टीम हैव टू इंश्योर, उसमें जो फाइनलाइज पूल हो कैंडिडेट्स का, it has to be 50% male and 50% female before the hiring manager go and they take the interview and they take a decision. So वहाँ पे भी हम equality को मेंटेन करते हैं। और तीसरी जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है इंफ्रास्ट्रक्चर। सो इंफ्रास्ट्रक्चरल चेंजेस या एडजस्टमेंट्स जहाँ पे हमें चाहिए हों, क्योंकि हमारी आज अच्छी रिप्रेजेंटेशन है ख़वातीन की across the organization at different levels, but honestly we are not there where we should feel satisfied. तो हम वहाँ पे अपनी इंडक्शन और रिप्रेजेंटेशन को बढ़ा रहे हैं। जब वो रिप्रेजेंटेशन और नंबर्स बढ़ेंगे तो हमें इंफ्रास्ट्रक्चर में भी चेंजेस और इसको इम्प्रूव करने की ज़रूरत होगी। सो दैट गोज़ साइमल्टेनियसली। सो ये तीन इम्पॉर्टेंट हमारे एरियाज हैं जहाँ पे हम फोकस करते हैं, वी इंश्योर कि इक्वलिटी जो है हम उसको मेंटेन करें। देखें, जब ख़वातीन को अब मैं ये कहूँगा कि किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ा था और कैसे हमने उसको ओवरकम किया, क्योंकि हमारी ऑर्गेनाइजेशन में अब जैसे मैंने आपसे जिक्र किया कि जिन एरियाज़ में हमारे पास ख़वातीन की रिप्रेजेंटेशन नहीं थी, वहाँ पे भी हमने अपनी उनको इंडक्ट किया और वो हमारी रिप्रेजेंटेशन बढ़ रही है। सो सबसे इम्पॉर्टेंट जो कंसर्न था वो था कल्चर का, उन जगहों पे जहाँ पे पहले हमारे पास ख़वातीन नहीं होती थी। सो कल्चरली, क्योंकि एक एग्ज़ाम्पल, एक अगर प्रोडक्शन फ्लो पे सिर्फ वहाँ पे मर्द हज़रात हैं और कभी ख़वातीन ने काम नहीं किया, तो जब वो अपने बीच में ख़वातीन को काम करता हुआ देखेंगे, हाउ वुड दे रिस्पॉन्ड, राइट? सो इंस्टेड ऑफ वेटिंग फॉर इट कि वो हम उसका इंतज़ार करें, उनके रिस्पॉन्स को मॉनिटर करें और फिर रिएक्ट करें, सो हमने प्रोएक्टिवली इन चीज़ों को हैंडल किया। मैंने प्लांट की एग्जांपल दी है, बट एट ऑल द लेवल्स। जो एक अच्छी बात है वो ये कि हमें बेस्ट प्रैक्टिसेस के पॉइंट ऑफ व्यू से वी हैव द बेस्ट ऑफ बोथ द वर्ल्ड। सो नंबर वन, बिकॉज वी बीइंग अ ग्लोबल कंपनी,
ہماری کمپنی کے آپریشنز کوئی اباؤٹ 150 کنٹریز میں ہیں دنیا بھر میں. تو ہمیں وہاں سے بہت سی بیسٹ پریکٹسز مل جاتی ہیں کہ اگر آپ نے اس قسم کی چاہے وہ ہیراسمنٹ کو کنٹرول کرنے کا ہو, چاہے وہ ڈفرینٹ جینڈر سے ایکویلٹی کی ایکسیپٹیبلٹی ہو, اس میں کون کون سے ٹریننگ پروگرامس ہوتے ہیں, سو وہ کانٹینٹ ہمارے پاس بہت ریڈیلی اویلیبل ہوتا ہے. اور سیکنڈلی دس واز ون آف دا ریزن وائی وی آلسو پارٹنرڈ ود MCC, کہ کیونکہ ایک گلوبل پریکٹس اور کو سمجھنا ایک الگ بات ہے, بٹ پاکستان میں آرگنائزیشنز کیسے ان مسئلوں کو ہینڈل کر رہی ہیں اور مینیج کر رہی ہیں وہ سمجھنا بھی بہت امپورٹنٹ تھا. دیٹ از وائی وی بیکیم پارٹنرز ود MCC, اور ہمیں بہت زبردست ایگزامپلس ملی ہیں. When the first time I went into that meeting and I heard different CEOs talking about their perspectives and the initiatives that they have taken, they were amazing. So کل جو ہمارا ایک کانٹینٹ اویلیبل ہے جو ہم نے اس ٹائم پہ ڈیولپ کیا تھا, وی انشورڈ کہ جہاں جہاں ہم اپنی خواتین کی انڈکشن انیشیٹ کر رہے ہیں, ہم اپنے میل کولیگس کو مینٹلی ریڈی کریں اور ان کی ایکسیپٹیبلٹی اور ان کو ویلکم کرانے کے لیے. اینڈ لائک میں نے جس سے پہلے ذکر کیا کہ جو ہمیں رسپانس ملا ہے, بی اٹ ایٹ آر پلانٹ, بی اٹ فرام آر فیلڈ سیلز, میں آپ کو بات کر رہا ہوں فیلڈ سیلز میں ڈسٹریبیوٹرس اور ہمارے آٹو بکرس, اور وہاں پہ بھی دیٹ واز ویری ویری ویلکمنگ. اینڈ جو ہم نے خواتین ہائر کی ہیں آج ماشاء اللہ سے دے گروئنگ, دے ویری ہیپی, دے ویری سیٹسفائڈ. دیٹ از ون. سو یہ کلچرل چیلنج آتا ہے. جو سیکنڈ ایک چیلنج آپ فیس کر سکتے ہیں وہ اگین انفراسٹرکچر کے پوائنٹ آف ویو سے کر سکتے ہیں. وہی یو ہیو ٹو میک شیور, بیکاز وی ہیو بین اے میل ڈومینیٹڈ سوسائٹی اینڈ اے میل ڈومینیٹڈ کارپوریٹ. ان مینی ویز وی اسٹل آر ٹوڈے, اینڈ دین آف کورس وہ پہ ریفلیکٹ کرتی ہے بہت سی چیزوں میں, انکلوڈنگ آن دی انفراسٹرکچر آف دی پلیسز. سو انفراسٹرکچر آپ کا ریڈی ہو, انفراسٹرکچر آپ کا کمپلیمنٹ کرتا ہو آپ کی فیمیل کولیگس کے لیے. سو وہ ایک چیلنج ہے جو کسی بھی آرگنائزیشن کو جو جرنی پہ جانا چاہتے ہیں وہ اس کا خیال رکھیں. اور تیسرا چیلنج اگین جسے میں پہلے ذکر کر رہا تھا کہ کمیوٹیشن خواتین کی, اس پہ دی آرگنائزیشنز اینڈ لیڈرز دے شوڈ پٹ اے اسپیشل فوکس, اینڈ وہ ایمفسس ہونے چاہیے ہر لیول کے اوپر, کیونکہ ڈفرینٹ چیلنجز ہوتے ہیں ڈفرینٹ فنکشنز کے, کہ ان کی کمیوٹیشن کو کیسے آپ سیف اینڈ سیکیور کریں تاکہ ان کی فیملی بھی گھر پہ دے شوڈ آلسو فیل سیٹسفائڈ کہ ان کا آنا جانا جو ہے وہ بہت طریقے سے مینیج کیا جا رہا ہے. دیکھیں ہم نے کچھ اقدامات کیے ہیں اور اس میں ایک تو بڑا کلیئر ہے کہ ہماری وی ہیو میڈ شیور کہ ہماری ہیرسمنٹ پالیسی جو ہے وہ آرگنائزیشن کے ہر فرد کو پتہ ہو, تو وہ اس کی ٹریننگ اور کنیکٹیویٹی اور انگیجمنٹ ہم اس پہ ڈرائیو کرتے ہیں اور فریکوینٹلی کرتے رہتے ہیں تاکہ وہ ریمائنڈر پوری آرگنائزیشن کو جائے. ون نمبر ٹو, ساتھ ساتھ اس کی ایک ڈفرینٹ بائسنس پہ ان بائسنس پہ جینڈر ایکویلٹی پہ ہمارے ڈفرینٹ ٹائم ٹو ٹائم ٹریننگ اینڈ کنیکٹیوٹی سیشنز بھی ہوتے رہتے ہیں تاکہ اس کی ریئلائزیشن کریں. اور جیسے میں نے آپ سے پہلے یہ بات ذکر کیا کہ ہماری آرگنائزیشن میں اللہ کا شکر ہے وی ڈونٹ فیس اینی سچ ایشوز. جہاں پہ ہم نے یہ انیشیٹ بھی کیا وہاں پہ ویلکم کیا گیا. اس کی وجہ یہی تھی کہ وہ پرو ایکٹیولی لوگوں کو انگیج کیا گیا دونوں پرسپیکٹیو سے, ہیراسمنٹ پالیسی کے اوپر بھی اور اس بات کے اوپر بھی کہ کیوں امپورٹنٹ ہے خواتین کا آرگنائزیشن میں کام کرنا, اور ان کا امپیکٹ جب وہ کسی بھی ٹیم میں آتی ہیں یا کسی بھی فنکشن میں آتی ہیں اس کا کتنا پازیٹیو اپلفٹ ہوتا ہے. اور جو ایک اور چیز ہم کرتے ہیں وہ ہم یہ کرتے ہیں کہ ہم کنٹینیوسلی کنیکٹ کرتے ہیں اپنی فیمیل کولیگ سے ٹائم ٹو ٹائم, جسٹ ٹو چیک ہاؤ دی فیلنگ, کوئی ان کو اور فیڈ بیک ہے, اینی تھنگ ایلس دیٹ وی کین ڈو ٹو امپروو آور ورک انوائرمنٹ. سو یہ ہماری سیٹ آف 3 سے 4 ہماری ایکٹیویٹیز ہوتے ہیں جو ہم کر رہے ہوتے ہیں. اور نمبر 2 اگین جیسے میں نے پہلے ذکر کیا تھا کہ MCC کے فورم پہ جب ڈفرینٹ کمپنی کے CEOs اپنی پریکٹسز شیئر کرتے ہیں, اپنے ایکسپیرینسز شیئر کرتے ہیں, جو نئی چیزیں انہوں نے امپلیمنٹ کی ہیں وہ شیئر کرتے ہیں. سو اس سے آف کورس وی آلسو گیٹ لاٹ آف ان پٹ, ہمیں وہ بہت فیل ہوتا ہے ان ٹرمز آف کہ ہم اور کیا کیا چیزیں کر سکتے ہیں جس سے ہم کوئی بھی چیلنج جو کسی اور آرگنائزیشن نے فیس کیا ہم اس کو پرویکٹیولی کریں اور وہ ہمیں فیس نہ کرنا پڑے. سو اس طریقے سے ہم اس کو مینیج کر رہے ہیں. دیکھیں چیمپئنس آف چینج کولیشن جو ہے یہ ایک بہت اسٹرانگ کولیشن ہے.
اس میں ایون ٹوڈے آج بھی بہت اسٹرانگ جو انفلوئنشل آئی وڈ سے سی اوز کی ریپرزنٹیشن ہے. انفلوئنشل کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کی آرگنائزیشن کے لیڈرس ہی اس پرپس اور اس ایجنڈا کو ڈرائیو کرتے ہیں کسی بھی آرگنائزیشن میں, تو اس کا امپیکٹ بہت ڈفرینٹ ہوتا ہے اور بہت بڑا ہوتا ہے. سو اٹس اے ویری اسٹرانگ کولیشن. نمبر 2, اس کولیشن میں جو میں نے دیکھا ہے ابھی تک, جو ہمارے ڈفرینٹ کمپنیز کے لیڈرس کا جو کمٹمنٹ ہے اور ان کا جو پیشن ہے ان ٹرمز آف ڈرائیونگ دا چینج, اٹ از فینومینل. اس میں کچھ آرگنائزیشنز نے جو ڈفرینٹ پالیسیز اپلائی کی ہیں فرام, چاہے وہ اپنے فیکٹریز اور پلانٹس میں ڈے کے سینٹرز انہوں نے کھولے ہیں ٹو فیسیلیٹیٹ دیر فیمیل ورکرز اینڈ کولیگس, اور ہیراسمنٹ پالیسی کو کنٹرول کرنے کے لیے جو ڈفرینٹ آئیڈیاز اور کریٹیولی جو کام کیا گیا ہے, وہ آئی ایم شیور ویری سون اٹ از آل آف دیٹ از گوئنگ ٹو بی پبلش فرام دی MCC forum as well. That is very, very strong. So whenever you go and have that conversation with the different leaders, you walk out with a lot of inspiration. یہ میں اپنے لیے بھی کہہ رہا ہوں کہ میں بھی بہت وہاں سے انسپریشن لیتا ہوں. سو آئی تھنک جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے, انکلوڈنگ مائی سیلف, کہ وہ ایڈوکیسی کرنا ان آر سرکلز, جہاں ہماری کنیکٹیوٹی ہے ود ڈفرینٹ جو باقی آرگنائزیشن کے سربراہان ہیں ان کے ساتھ, اور ان کو یہ باور کرنا کہ یہ اتنا اسٹرانگ فورم ہے اینڈ دس فورم از آلریڈی میکنگ اے لاٹ آف ڈفرنس ان دی آرگنائزیشنس جہاں پہ کام کر رہے ہیں. میں آپ کو, اینڈ آئی ول بی ویری آنیسٹ اینڈ آئی ول سے دس ہے, ون آف دا ریزن وائی وی ٹوک اے اسٹیپ ٹو اسٹارٹ ہائرنگ, بیکاز ہمارے پلانٹس ہیں وہ بلوچستان میں ہب میں لوکیٹڈ ہیں ہمارے 2 پلانٹس. تو وہاں پہ ایک پرسیپشن یہ تھا کہ وہاں پہ فیمیل خواتین ہم نہیں کر سکتی, رائٹ. سو وین وی بیکیم پارٹ آف دس MCC کا کولیشن, and when I saw a lot of other organization hiring female workers at much bigger percentage and number in different parts of the countries, we went back and we said, we will also initiate this at our plant. So I took the inspiration honestly from the MCC forum, and we did that, and not to my surprise, but generally the people who thought that it is not going to be welcomed in Balochistan or Hub, they all were pleasantly surprised. The kind of welcome our female workers got there, and mashallah se they're doing so well, and they will grow in their respective roles as well with us. تو وہ انسپریشن بہت اسٹرانگ ملتی ہے. سو ایڈوکیسی کرنا ہم جیسے لوگوں کے اور لیڈرس کو with the other organization leaders is very important. And like what I've said, that this coalition is not just a coalition, but this coalition is working with a purpose, and it is already creating a lot of difference in the organizations which are part of this coalition. So اس ایڈوکیسی سے جو ہے more and more leaders, corporate leaders would join this coalition, and the impact on the overall corporate and the society would improve and increase. So دیکھیں اس میں بہت یہ پارٹنرشپ بہت امپورٹنٹ ہے. جیسے میں نے اس میں پہلے ذکر کیا کہ وی آر اے گلوبل آرگنائزیشن, اینڈ ہماری بہت اسٹرانگ فٹ پرنٹس ہیں اراؤنڈ دا ورلڈ. آپ دنیا کا کوئی بھی ریجن اٹھا لیں, وہاں پہ بہت اسٹرانگلی پلیسڈ ہیں. سو ہمیں بہت سی لرننگس وہاں سے ملتی ہیں, بٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے Pakistan as a society is a different society versus any other country in the world, and every country has its own distinctive society and set of values. So جو پاکستان کے پوائنٹ آف ویو سے جو بیسٹ پریکٹسز ہو رہی ہیں, جو ہم سیکھ سکتے ہیں ان آرگنائزیشن سے جو ہم سے بہتر کام کر رہی ہیں یا نیا کام کر رہی ہیں, اس پوائنٹ آف ویو سے MCC کی پارٹنرشپ, ہماری پارٹنرشپ بہت امپورٹنٹ ہے. وہاں سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر ہمیں کوئی ایک چیز ایز اے چیلنج لگتی ہے, تو وہ کسی آرگنائزیشن نے اگر اس کو اوور کم کیا ہے تو وہ کیسے کیا ہے. سو جو لرننگ کا پروسیس ہے وہ بہت تیز ہو جاتا ہے. جب لرننگ تیز ہوتی ہے تو امپلیمنٹیشن جو ہے اس کی وہ بھی اس کے حساب سے تیز ہو جاتی ہے اور وہ جلدی ہو جاتی ہے. تو وہ سیٹ آف لرننگس لینا, وہ دیٹ از ون پارٹ آف ون گڈ بینیفٹ آف دس پارٹنرشپ. اور جو سیکنڈ امپورٹنٹ بینیفٹ ہے اور اس پارٹنرشپ کا, وہ یہ ہے کہ دین وی آر آلسو بینگ چیلنجڈ, رائٹ. وین وی گو اینڈ ہیئر ڈفرنٹ نمبرس اباؤٹ, اوکے
particular company یا industry اس level پہ ہے and if we are behind, then we go and make a commitment to MCC as well کہ نہیں اب ہم going forward in the next 1 year, this is going to be the change which we will bring. Like example میں نے آپ سے ذکر کیا کہ ہم نے جب یہ coalition join کیا تھا ہم نے MCC میں کہا تھا کہ today we don't have any female representation at our plant, going forward we would, and we did that, right. Similarly ہماری فیلڈ سیلز میں ہماری ریپرزنٹیشن آف فیمیلز کم ہے, ہم نے وہ کمٹ کیا ہوا ہے کہ ہم اس کو بڑھائیں گے ان دا نیکسٹ 2 years اینڈ وی آر ورکنگ اراؤنڈ اٹ اکراس آل دی. سو یہ جو کمٹمنٹ ایم سی سی کے ساتھ آرگنائزیشن کی ہوتی ہے, اٹ از ناٹ ایٹ اے براڈر لیول بٹ اٹ از ان ڈیٹیل بائی فنکشن, بائی پوزیشن جو آپ کی آرگنائزیشن میں لے دیں گے فرام سینیورٹی ٹو دا جونیئر لیول. سو وہ کمٹمنٹ بھی جب جاتی ہے, سو دین دا ڈرائیو آف دی آرگنائزیشن از کمپلیٹلی ڈفرینٹ. اینڈ آف کورس لائک جو اس پارٹنرشپ کی ایک اور امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ کہ اس کولیشن کے جتنے بھی ممبرس اور پارٹنرس ہیں وہ کمپنیز کے سی ای اوز ہیں. تو جب وہ کمٹمنٹ ان کی طرف سے جاتی ہے اینڈ دین آف کورس وین دے ڈرائیو اٹ in the organization, then the impact and results are completely different. So یہ partnership between our organization and MCC so far has been very very strong, and more importantly it has been very very productive also.